بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. تمام طرح کی تعریفات، تسبیحات، تمجیدات، کبریائی، برائی، شان و شوکت اللہ وحدہ لا شریک کے لیے، جس اللہ نے ہم سب کو مسلمان بنایا اور عقیدہ توحید عطا فرمایا. ان گنت لا تعداد درود و سلام امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی ذات اقدس پر، جنہوں نے ہمیں جینے کا طریقہ بتایا، رہنے سہنے کا سلیقہ بتایا، ہماری زندگی کی عبادات، معاملات، اخلاقیات، لین دین، ہر ایک چیز کی طرف رہنمائی فرمائی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے. الحمدللہ، اللہ کی توفیق کے ساتھ ہم ماہ رمضان المبارک سے گزر رہی ہیں. آج نواں روزہ رمضان المبارک کا اللہ نے ہماری توفیق میں کیا، اس کا ہم اللہ پر شکر ادا کرتے ہیں. اے اللہ، تیرا شکر، تیرا ہم پر کرم، تیرا ہم پر فضل کہ تُو نے ہمیں رمضان جیسا عظیم
سعادت والا، برکت والا، رحمت والا، نجات والا، مغفرت والا مہینہ دیا۔ یہ ماہ رمضان اللہ کی طرف سے مومنوں کے لیے انعام ہے۔ وہ انعام کیا ہے؟ یہ ماہ رمضان ماہ غفران ہے۔ انشاءاللہ آج اس مختصر وقت کے اندر ہم جس موضوع پر گفتگو کریں گے وہ ہے ماہ رمضان ماہ غفران۔ یہ رمضان کا ایک بہت بڑا مقصد ہے اللہ کے پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم ایک دن مسجد میں تشریف لائے، آپ نے منبر مبارک کی پہلی سیری پر قدم رکھا، کہا آمین، دوسری سیری مبارک پر قدم رکھا، کہا آمین، تیسری سیری مبارک پر قدم رکھا، کہا آمین۔ اس سے قبل آپ نے ایسا معاملہ کبھی نہیں کیا۔ بڑا عجیب معاملہ تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر قدم رکھ رہے ہیں اور ساتھ آمین کہہ رہے ہیں۔ وضاحت کرتے ہوئے اللہ کے پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے فرمایا، میرے پاس آج جبریل امین آئے، آ کر کہنے لگے، جس کی زندگی میں رمضان کا مہینہ آ جائے، جس کی زندگی میں رمضان کا مہینہ آ جائے اور وہ اس مہینے سے فائدہ نہ اٹھا سکے، اللہ سے اپنے گناہ معاف نہ کروا سکے، اللہ سے جنت حاصل نہ کر سکے، اس کے لیے ہلاکت ہو جائے، اس کے لیے بربادی ہو جائے، بد دعا دینے والے جبریل امین سید الملائکہ اور اس پر آمین کہنے والے آمینہ کلال محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ماہ رمضان یہ ماہ غفران ہے، اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی حاصل کرنے کا مہینہ ہے۔ کہیں یہ نہ ہو رمضان آ جائے جیسے آ چکا ہے، ہماری زندگی ویسی کی ویسی رہے۔ یہ رمضان آ چکا ہے، ہمارے معاملات ویسے کے ویسے رہیں۔ یہ رمضان تو تبدیلی کا نام ہے، یہ رمضان تو ہمارے دل کے اطمینان کا نام ہے، ہمیں سکون مل جائے، ہمیں اطمینان حاصل ہو جائے کہ اس رمضان سے ہم نے فائدہ اٹھا لیا، ہم ان لوگوں میں شامل نہ ہو جائیں جن کے بارے میں جبریل امین نے بد دعا کی اور آمینہ کلال نے آمین کہا، ہم ان میں شامل نہ ہو جائے۔ تو ہمیں کرنا کیا ہوگا؟ بات ہے ہمیں کرنا کیا ہوگا۔ یہ ماہ رمضان ماہ غفران ہے، اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنے کا مہینہ ہے، تو ہمیں اپنے گناہوں کی اللہ سے معافی مانگنی ہے۔ آج اس مختصر وقت کے اندر اسی بات کو سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ ہم نے اپنے اللہ سے گناہوں کی معافی مانگنی ہے، کیسے مانگنی ہے، اللہ معاف کرتا بھی ہے یا نہیں کرتا، معاف کرتا ہے تو کیسے کرتا ہے، یہ گناہ کرنا اور گناہ کے بعد معافی مانگنا یہ عمل کیسا عمل ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گناہگاروں کو بہترین گناہگار قرار دیا۔ گناہ ہو جانا یہ بڑی بات نہیں، گناہ کے بعد اس پر اکڑ جانا، رب کے حضور توبہ نہیں کرنا، اللہ کی طرف رجوع نہ کرنا، اپنے گناہوں کی معافی نہ مانگنا، یہ بہت بڑی بات ہے۔ اللہ کے پیارے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان اپنے دلوں پر نقش کر لیں، اپنے دلوں پر لکھ لیں، فرمایا کل بنی آدم خطاؤن، آدم کی اولاد، آدم کی ساری اولاد خطا کار ہے، گناہ کار ہے، سیاہ کار ہے، غلطی ہو جانے والی ہے۔ وخیر الخطائین التوابون، اور گناہ گاروں میں سے بہترین گناہ گار وہ ہے، گناہ بھی کرتے ہیں اور بہترین گناہ گار وہ ہے جو گناہ کرنے کے بعد اللہ کے حضور آ جائے، توبہ کر لیں، استغفار کر لیں، اپنے اللہ کو منا لیں، اپنے اللہ سے باتیں کر لیں، اپنے اللہ کو راضی کر لیں، اپنے گناہوں کی معافی مانگ لیں۔ اللہ کے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ بہترین گناہ گار ہے۔ گناہ کا ہو جانا یہ بڑی بات نہیں، انسان اس سے غلطی ہو جاتی ہے، انسان غلطی کا پتلا ہے، انسان سے غلطی ہو جاتی ہے۔ اب غلطی ہونے کے بعد ہمارا ریئیکشن کیا ہونا چاہیے، ہمارا رد عمل کیا ہونا چاہیے، کیا غلطی کے بعد
اپنے گناہ پر اکڑ جانا چاہیے یا اپنی غلطی کے بعد اللہ کے حضور توبہ کرنی چاہیے، اللہ سے معافی مانگنی چاہیے، کیا کرنا چاہیے؟ کل بنی آدم خطاء وخیر الخطائین التوابون، گناہ ہونے کے بعد اللہ کے حضور آ جائیں، ہاتھوں کو اٹھا لیں، رب سے باتیں کریں، اللہ کو بتائیں میرے مولا یہ گناہ مجھ سے ہوا، میرے اللہ یہ غلطی کرنے والا میں تیرا بندہ ہوں، اے اللہ تو غفور الرحیم ہے، میرے مولا تو معاف کرنے والا ہے، میرے اللہ تو معافی کو پسند کرتا ہے، اب میں کیا چاہتا ہوں؟ اللہ گناہ کرنے کے بعد میں تیرے دربار پہ آ گیا ہوں، تیرے سامنے سر کو جھکا دیا ہے، میرے مولا میرے گناہوں کو معاف فرما دے. اللہ کے حبیب نے فرمایا یہ بہترین گناہ گار ہے. تو ہم نے گناہ کرنے کے بعد سب سے پہلے نمبر پر اللہ کے حضور توبہ کرنی ہے، اللہ سے گناہوں کی معافی مانگنی ہے. یہی رمضان کا بہت بڑا مقصد ہے کہ ہم جنت میں چلے جائیں، جہنم سے بچ جائیں، ہم اپنے گناہوں کی معافی حاصل کر کے اللہ کی رضا، اللہ کے پسندیدہ لوگوں میں شامل ہو جائیں. اللہ کا قرآن اس بات کا اعلان فرماتا ہے، اللہ فرماتے ہیں قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ لا تقنطوا من رحمت اللہ لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحیم. کتنی کمال کی آیت ہے، کیا فرمایا؟ اے پیغمبر آپ ان لوگوں کے سامنے اعلان کر دیں، اے اللہ اعلان کیا کرنا ہے؟ یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم، اے میرے بندو، اے میرے بندو، تم میں سے جس جس نے اپنی جانوں پر ظلم کر لیا، اعلان کیا کرنا ہے؟ یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم، اے میرے بندو، تم میں سے جس جس نے اپنی جانوں پر ظلم کر لیا، غلطی کر لی، گناہ کر لیا، اللہ کی نافرمانی ہو گئی، اللہ کی بغاوت ہو گئی، اب کرنا کیا ہے؟ لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے نا امید نہیں ہونا، اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا. اللہ کی رحمت وسعت کل شیء رحمہ، اللہ کی رحمت ہر چیز کے اوپر حاوی ہے، اللہ کی رحمت ہر چیز کے اوپر حاوی ہے. تم سے غلطی ہوئی، تم سے گناہ ہوا، تم سے اللہ کی نافرمانی ہوئی، اللہ کی بغاوت ہو گئی، اب کرنا کیا ہے؟ لا تقنطوا من رحمت اللہ، سب سے پہلے یہ سوچنا ہے میرا مالک، میرا خالق میرے گناہوں کو معاف کرنے والا ہے، میرے خالق کی رحمت بڑی وسیع ہے، میرے گناہ اتنے نہیں جتنے میرے مالک کی رحمت ہے، اب کرنا کیا ہے؟ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، اب کرنا کیا ہے؟ اللہ کے سامنے آ کر اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے. اب کرنا کیا ہے؟ اللہ کے سامنے آ کر شرمندہ ہونا ہے. اب کرنا کیا ہے؟ اللہ کے سامنے آ کر اعتراف کرنا ہے، اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے. اللہ کریم انہ هو الغفور الرحیم، اللہ ہے ہی معاف کرنے والا، میرا مولا اپنے بندوں کو معاف کرنے والا ہے. اللہ کے پیارے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ ہر افطاری کے وقت بہت سے لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے اور اللہ یہ عمل ہر رات کرتا ہے. اے میرے مولا ہمارا نام ان لوگوں میں شامل فرما دینا جس کو تو نے اس رمضان معاف کیا ہے. اے میرے مولا ہمیں معافی مانگنے والا بنا دینا. اے اللہ اگر ہم معافی مانگے تو ہماری معافی کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لینا. میرے مولا ہمارے گناہوں کی معافی کر دینا. یہ معافی مانگنا یہ کوئی معمولی عمل نہیں، یہ معافی مانگنا یہ کوئی معمولی عمل نہیں. سورة الاعراف کے اندر، سورة الاعراف کے رکوع نمبر 2 میں اللہ تعالیٰ دو واقعات ذکر کرتے ہیں، بڑے دلچسپ واقعہ ہے. اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کی تخلیق کی، فرشتوں کو حکم دیا کہ آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو. فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ، تمام نے سجدہ کر لیا سوائے ابلیس کے. اب اللہ نے پوچھا
ابلیس سے کہ تمہیں کس بات نے منع کیا کہ تم نے آدم علیہ السلام کو سجدہ نہیں کیا؟ اس نے کہا قال انا خیر من، اے اللہ میں اسے بہتر ہوں. قال انا خیر من، اے اللہ، اس نے یہ نہیں کہا کہ اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی، میں نے تیری نافرمانی کر دی، میرے مولا مجھے معاف کر دے. اس نے یہ بات نہیں کی، عقلی دلائل دینا شروع کر دیا. اے اللہ تو نے مجھے اس کو سجدہ کرنے کا حکم دیا، مجھے اس بات نے منع کیا کہ میں اس سے بہتر ہوں. خلقتنی من نار، اے اللہ تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا ہے، اس کو مٹی سے بنایا ہے، میں بہتر ہوں. انت تکبر فیہا، اس نے کیا کیا؟ اللہ کی بات، ایک تو اللہ کی بات نہیں مانی، ایک اس سے غلطی ہو گئی. اب اس غلطی کے اوپر، اس نافرمانی کے اوپر وہ عقلی دلائل دے رہا ہے کہ اللہ میں نے سجدہ اس لیے نہیں کیا کہ اللہ میں اس سے بہتر ہوں، میں آگ سے پیدا کیا گیا ہوں، یہ مٹی سے بنا ہے، میں اس بات پر تکبر کرنے والا ہوں. اسے اس بات پر تکبر تھا. اب ایک منٹ کے لیے ذرا ہم اپنی معاشرتی زندگی میں آئیں، کیا ہمیں اپنے مسلمان بھائیوں پر تکبر نہیں؟ کیا ہمارے اندر انا خیر من، میں نہیں آ گئی؟ ہر بات کے اوپر میرے اندر، ہمارے اندر میں نہیں آ گئی؟ میں، یہ تو کیا میں، انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ عمل کس کا تھا؟ ابلیس کا. یہ عمل کس کا تھا؟ شیطان کا. قال انا خیر من، اے اللہ میں اسے بہتر ہوں. اس نے اللہ کی نافرمانی کی، اللہ کی بغاوت کی، اللہ کا حکم نہ مانا، اس پر دلائل کے دیے کہ میں اس سے بہتر ہوں، اس کے اندر تکبر آ گیا. اور اسی رکوع کے اندر اللہ نے جو دوسرا واقعہ بیان کیا، ویا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ، آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اور ان کی اہلیہ کو جنت میں رہنے کا حکم دیا، کہا جہاں سے دل چاہے کھا لینا، اس درخت کے قریب نہ جانا. فوسوس لهم الشیطان، شیطان نے وسوسہ ڈالا کہ اگر آپ اس درخت کے قریب چلے گئے، الا ان تکون ملکین او تکون من الخالدین، یا تو آپ فرشتہ بن جاؤ گے یا یہاں پر ہمیشہ رہنے والے بن جاؤ گے. وقاسمهما انی لکما لمن الناصحین، اس بات کے اوپر شیطان نے قسمیں کھائی کہ میں تو آپ کا خیر خواہ ہوں، میری بات مان لو. وسوسہ ڈالا، آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے غلطی ہو گئی، اللہ کی نافرمانی ہو گئی، اللہ کا حکم نہ مانا گیا. اب ریاکشن کیا ہے؟ شیطان ابلیس نے اللہ کی نافرمانی کے بعد عقلی دلائل پیش کی کہ میں بہتر ہوں، میرا فلاں درجہ ہے، میرے پاس فلاں اتھارٹی ہے. اب آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے اللہ کی نافرمانی ہوئی، کیا کہتے ہیں؟ قال ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. دونوں کردار اللہ نے ذکر کیے. غلطی ہونے کے بعد کہا قال ربنا ظلمنا، اے میرے اللہ ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کر لیا، اے اللہ ہم سے غلطی ہو گئی، اے میرے مولا ہم سے کوتاہی ہو گئی، اے اللہ ہم تیرا حکم نہ مان سکے. ربنا ظلمنا، اے اللہ ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کر لیا. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا، اے اللہ اگر تُو نے معاف نہ کیا. وترحمنا، اے میرے مولا اگر تُو نے ہم پر رحم نہ کیا تو ہمارا حال تو خسارہ پانے والوں میں سے ہو جائے گا. ان دونوں واقعات سے کیا بات سمجھ آئی؟ جو غلطی کرنے کے بعد اکڑ جاتا ہے وہ عمل شیطانی عمل ہے، اور جو غلطی کرنے کے بعد اللہ کے حضور آ جاتا ہے، اللہ کے سامنے سر کو جھکا دیتا ہے، توبہ کر لیتا ہے، اللہ سے معافی مانگ لیتا ہے، وہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے عمل پر ہے. تو ہم نے اپنے باپ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے اس عمل کو سامنے رکھتے ہوئے اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے. یہ گناہوں کی معافی مانگنا یہ انبیاء کا شیوا ہے، یہ صحابہ کی زندگی کا شیوا ہے، یہ سلف و صالحین محدثین فقہا کی زندگی کا شیوا ہے کہ گناہ ہونے کے بعد
گناہ پر اکڑنا نہیں، گناہ ہونے کے بعد گناہ پر اکڑنا نہیں، بلکہ اللہ کے حضور آنا ہے، اللہ سے باتیں کرنی ہے، اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے. وہ رب کریم لا تقنطوا من رحمت اللہ، اس کی رحمت ٹھاٹے مار رہی ہے، اس کی رحمت ٹھاٹے مار رہی ہے. حدیث آپ کے سامنے رکھتا ہوں، پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک واقعہ بیان کیا. ایک بندہ صحرا کے اندر اپنی سواری کے اوپر سوار، اس کے پاس کھانے پینے کا سامان موجود، آرام کی نیت سے ایک درخت کے نیچے آرام کیا، سواری پاس موجود. اچانک اس کی جب آنکھ کھلتی ہے تو دیکھتا ہے کہ اس کی سواری موجود نہیں، سواری کے اوپر کھانا پینا سب کچھ ختم، جب سواری نہیں تو اس کے اوپر سامان بھی موجود نہیں. اب وہ صحرا کے اندر کبھی ادھر جا رہا ہے، کبھی ادھر جا رہا ہے، ہر طرف باغ دور، ہر طرف باغ دور کے بعد بلاخر اس کو مایوسی ہو جاتی ہے، وہ تھک ہار کے بیٹھ جاتا ہے. اچانک وہ دیکھتا ہے کہ اس کی سواری مل جاتی ہے، اس کی خوشی کا کیا عالم ہوگا. سواری گم، کھانا پینا گم، موت کے سوا کچھ نظر نہیں آ رہا. اچانک سواری مل جاتی ہے یعنی زندگی مل گئی، اس کی خوشی کا عالم یہ ہے. اس کے زبان سے بے ساختہ الفاظ نکلتے ہیں، اے اللہ تو میرا بندہ، میں تیرا رب. اس کی خوشی یا بے ساختہ الفاظ زبان سے نکلتے ہیں، حالانکہ رب رب العالمین، بندہ وہ. اس کی خوشی کا عالم یہ کہ اس سے بے ساختہ الفاظ نکلتے ہیں، اے اللہ تو میرا بندہ، میں تیرا رب. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس بندے کو کتنی خوشی ملی ہوگی اپنی سواری کے ملنے پر کہ اسے صحیح الفاظ بھی ادا نہیں ہو رہے. رب کریم اس سے بھی زیادہ خوش ہوتا ہے جب اس کا بندہ اس کے سامنے توبہ کرتا ہے، جب اس کا بندہ اس کے سامنے آ جاتا ہے. اس سواری کے ملنے والے کی خوشی کا عالم کیا ہے؟ زندگی مل گئی، موت سے بچ گیا، زندگی مل گئی. اس کی خوشی کا عالم اتنا ہے کہ تصور نہیں کیا جا سکتا. رب کریم کہتے ہیں، جتنی خوشی اس سواری کے ملنے والے کو ہوئی، رب کریم کو اس سے زیادہ خوشی ہوتی ہے جب اس کا بندہ اس کے سامنے آ کے توبہ کرتا ہے. یہ رمضان کا مہینہ، یہ رمضان کا مہینہ، یہ رحمتوں کا مہینہ، یہ رمضان کا مہینہ، یہ برکتوں کا مہینہ، یہ رمضان کا مہینہ اللہ سے اپنے گناہوں کو معاف کروانے کا مہینہ، یہ رمضان کا مہینہ مغفرت کا مہینہ، نجات کا مہینہ، اللہ سے باتیں کرنے کا مہینہ، اللہ سے اپنی باتیں منوانے کا مہینہ، اللہ کے سامنے سر جھکانے کا مہینہ، اللہ کے سامنے سجدے میں سر رکھ دینے کا مہینہ، راتوں کے قیام کا مہینہ، روزوں کا مہینہ، قرآن کی تلاوت کا مہینہ، صدقات و خیرات کا مہینہ. یہ رمضان کا مہینہ دعا کا مہینہ، یہ رمضان کا مہینہ استغفار کا مہینہ، اللہ سے اپنا تعلق قائم کرنے کا مہینہ. اب ذرا اپنے دلوں پر ہاتھ رکھیے گا، کیا 9 دنوں میں ہم اپنے اللہ سے اپنا تعلق قائم کر سکے ہیں؟ اگر میری زندگی نے، یہ رمضان نے میری زندگی نہیں بدلی، کہیں میں اس بد دعا کا مستحق نہ ہو جاؤں. اللہ اکبر، ہمیں سوچنا ہوگا، ہمیں سمجھنا ہوگا، یہ رمضان صرف باتوں کی حد تک رحمت والا مہینہ نہیں، یہ رمضان عملی طور پر، یہ عملی طور پر، یہ پریکٹیکل لائف کے اندر رحمت والا مہینہ ہے، برکت والا، سعادت والا مہینہ ہے. ہم باتیں تو کر دیں، کیا میری زندگی کے اندر رمضان نے تبدیلی کی یا نہیں؟ کیا میں نے، جیسے رمضان سے پہلے گناہ مجھ میں تھے، کیا ان کو میں نے چھوڑا ہے یا نہیں؟ کیا میں نے توبہ کی عادت کو اپنایا ہے یا نہیں؟ کیا میں نے اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگی ہے یا نہیں؟ کیا میں نے رات کو اٹھ کر اللہ کے سامنے ہاتھوں کو اٹھا کر اللہ سے التجا کی ہے یا نہیں؟ یہ رمضان کا مہینہ اللہ کی طرف سے رحمت و برکتوں کا مہینہ ہے، اللہ کی طرف سے انعامات کا مہینہ ہے. اللہ کے پیارے پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اترنے والا قرآن، اللہ اعلان فرماتے ہیں، ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین. ہم چاہتے ہیں کہ ہم اللہ کے محبوب بندے بن جائیں،
اللہ ہم سے پیار کرے، اللہ ہم سے محبت کرے۔ ان اللہ یحب التوابین، اللہ تعالیٰ توبہ کرنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ طہارت کو استعمال اختیار کرنے والوں سے اللہ محبت کرتا ہے۔ تو ہم نے آج یہ بات سمجھنے کی کوشش کرنی ہے کہ ہم نے اپنے گناہوں کو اللہ سے معاف کروانا ہے۔ رو رو کر، گر گرا کر، آنکھوں سے آنسو بہا کر اپنے اللہ سے، اپنے مالک سے، اپنے خالق سے، اپنے رازق سے، اپنے داتا سے، اپنے مشکل کشا سے، اپنے حاجت روا سے، اپنے بگری بنانے والے سے اپنے گناہوں کو معاف کروانا ہے۔ جب ہم اللہ کے سامنے آئیں گے، توبہ کریں گے، اس کا کیا عالم ہوگا؟ اللہ کے پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، التائب من الذنب کمن لا ذنب له۔ کتنی ہی پیاری حدیث ہے، حدیثیں ساری ہی پیاری ہیں۔ یہ حدیث، اس کا مفہوم کیا ہے، اس کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، التائب من الذنب، توبہ کرنے والا، اپنے گناہوں سے اللہ سے، اپنے گناہوں کی اللہ سے معافی مانگنے والا ایسا ہے جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہیں۔ التائب من الذنب کمن لا ذنب له، گناہ کرنے کے بعد اللہ کے حضور آ کر آنکھوں سے آنسو بہا کر اپنے گناہوں کی معافی مانگنے والا، اللہ سے اپنا تعلق قائم کرنے والا، وہ ایسے ہے کمن لا ذنب له کہ اس نے گناہ کیا ہی نہیں۔ تو ہم نے اپنا تعلق اللہ کے ساتھ قائم کرنا ہے، اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے۔ اللہ تو اتنا غفور الرحیم ہے، اپنے بندوں سے پیار کرنے والا، اپنے بندوں سے شفقت کرنے والا، اپنے بندوں سے محبت کرنے والا۔ اللہ کی اپنے بندوں کے ساتھ شفقت اور محبت کیا ہے؟ سورۃ الفرقان کی اس آیت سے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں، اِلَّا مَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ عَمَلًا صَالِحًا فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ۔ بندہ اللہ کے حضور آتا ہے، اللہ کو اپنے گناہوں کا، اللہ کے سامنے اپنے گناہوں کا اعتراف کرتا ہے، گناہ کے بعد اللہ کے سامنے معافی والا معاملہ کرتا ہے، تلافی والا معاملہ کرتا ہے۔ اِلَّا مَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ عَمَلًا صَالِحًا، اللہ کے سامنے اپنے گناہوں کی معافی مانگنے کے بعد اس کی زندگی میں وَآمَنَ، ایمان آ جاتا ہے، وَعَمِلَ عَمَلًا صَالِحًا، نیک اعمال کرنا شروع کر دیتا ہے۔ گناہوں سے توبہ کرنے کے بعد اس کی زندگی بدل جاتی ہے۔ اب ہوگا کیا؟ اللہ انعام کیا دیں گے؟ فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتِ، اللہ کی طرف سے انعام یہ ہوگا، 60 سال، 70 سال، 80 سال زندگی گزاری، گناہوں کے ڈھیر لے کر مالک کی دربار پہ آ گیا، گناہوں کی معافی مانگ لی۔ اللہ کہتے ہیں، میرا بندہ میرے در پہ آیا، میں صرف معاف نہیں کروں گا، وہ گناہ جتنے بھی ہوں، وہ گناہ زمین و آسمان کے برابر ہوں یا اس سے بھی زیادہ ہوں، میں اپنے بندوں کے گناہوں کو صرف معاف نہیں کروں گا، ان گناہوں کو بھی نیکیاں بنا دوں گا۔ اللہ کے سامنے آئیں، تعلق باللہ قائم کریں، اللہ کو اپنے گناہوں کا بتائیں کہ میرے مولا، یہ غلطی کرنے والا میں تیرا بندہ، اے میرے مولا تو غفور الرحیم، تیری رحمت ہر چیز کے اوپر حاوی، لا تقنطوا من رحمت اللہ، تیرے قرآن کا اعلان، مولا میں تیرے در پہ آ گیا، یہ زندگی کے گناہ میں نے تیرے سامنے رکھ دیا، یہ میرے رجسٹر گناہوں کے تیرے سامنے ہے، اے میرے مولا ان کو معاف کر دو۔ اللہ ان گناہوں کو معاف بھی کر دیں گے اور ان گناہوں کو نیکیوں میں کروٹ بھی کر دیں گے۔ صرف وہ گناہ معاف نہیں ہوں گے، معافی کا انعام تو ہے ہی ہے، ساتھ ساتھ ایکسٹرا بونس ان گناہوں کو بھی اللہ نیکیاں بنا دیں گے۔ اللہم اجعلنا منہم، اللہ تعالی ہم سب کے لیے یہ معاملہ کر دے۔ تو پھر ہمیں کیا کرنا ہوگا؟
بات تو ہے کہ ہمیں کیا کرنا ہوگا، ساری بات اس پر ہے ہمیں کیا کرنا ہوگا. ہم فضائل بھی سن لیتے ہیں، مناقب بھی سن لیتے ہیں، تعریفات، تسبیحات، تمجیدات، بڑی بڑی باتیں سن لیتے ہیں، ہماری زندگی میں فرق آتا کیوں نہیں؟ ہم پریکٹیکل لائف میں آئیں، اصل عملی زندگی ہے، اصل عملی زندگی ہے. ان فضائل کو سننے کے بعد میری زندگی کے اندر تبدیلی آنی چاہیے. وہ تبدیلی کیسے ممکن ہے؟ اللہ میرے گناہوں کو کیسے معاف کرے گا؟ میں چند شرائط، توبہ کی چند شرائط آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ ہم نے اس انداز میں اپنے خالق و مالک کے سامنے رجوع کرنا ہے کہ اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کرنے کے بعد ہمارے گناہوں کو بھی نیکیاں بنا دے. سب سے پہلی شرط اخلاص. ہر عمل کے لیے اخلاص بہت ضروری ہے، توبہ کے لیے بھی اخلاص بہت ضروری ہے. ہاتھوں کو اٹھایا ہے، اللہ گناہوں کو معاف کر دے، دل بھی کاروبار کی طرف، دماغ گھر کی طرف، پریشانی فلاں کی طرف، کبھی اس کی طرف، ہاتھوں کو اٹھا کر باتیں کس سے کر رہے ہیں؟ رب کائنات کے ساتھ، خالق و مالک کے ساتھ. دل غافل، اللہ دل غافل، غافل دل کی دعا قبول نہیں کرتے. توبہ کرنے کے لیے سب سے پہلی شرط یہ ہے، اخلاص. اخلاص اللہ کے لیے وہ عمل کیا جائے، دنیا کو ترک کر کے اللہ کے لیے وہ عمل کیا جائے، توبہ اللہ کے سامنے ایسی کی جائے، ایسی کی جائے کہ اللہ کو ہماری توبہ پسند آ جائے. اخلاص کے ساتھ ہم اللہ سے جب معافی مانگے، ہمارا دھیان، ہمارا فوکس اس معافی میں ہونا چاہیے، ہمارا دھیان اس وقت اس استغفار میں ہونا چاہیے. ہمیں پتہ ہو کہ ہم اپنے اللہ سے کیا بات کر رہے ہیں، اپنے اللہ سے کیا مانگ رہے ہیں، میرا مولا ہمیں کیا عطا کرنے والا ہے. اخلاص کے ساتھ دعا کریں، اخلاص کے ساتھ توبہ کریں. توبہ کی پہلی شرط وہ اخلاص ہے. اخلاص نہیں پھر توبہ بھی نہیں. اخلاص کے ساتھ رب کریم کے سامنے آئیں. اگلا کام کیا کرنا ہے؟ اپنے گناہ کے اوپر ندامت کا اظہار کرنا ہے. شرمناک ہو جانا ہے کہ میرے مولا، میرے مولا میں اخلاص کے ساتھ تیرے در پہ آ گیا، میرے مولا میں شرمندہ ہوں مگر ہے تو تیرا بندہ ہوں، میرے مولا میں شرمندہ ہوں، یہ گناہ کرنے والا میں تیرا بندہ ہوں مگر مولا ہے تو تیرا بندہ ہوں، اے اللہ معاف کر دے. پہلی شرط اخلاص، دوسری شرط گناہ کے اوپر شرمندہ ہونا ہے، گناہ کے اوپر شرمسار ہونا ہے کہ اللہ اس گناہ کے اوپر میں شرمندہ ہوں کہ میرے مولا مجھ سے گناہ ہو گیا. ندامت والا اظہار کرنا ہے، گناہ کے اوپر اکڑنا نہیں، گناہ کے اوپر اکڑنا نہیں. دوسری شرط گناہ کے اوپر شرمندگی والا، ندامت والا معاملہ اختیار کرنا ہے. میرے اللہ کو یہ معاملہ بڑا پسند ہے. سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا دعا کی؟ سب سے پہلے کیا الفاظ ہیں؟ ربنا ظلمنا انفسنا، اپنے گناہ کے اوپر ندامت کی کہ میرے مولا مجھ سے غلطی ہو گئی. اے اللہ میں اس کے اوپر ندامت کا اظہار کرتا ہوں، میرے مولا، میرے رب، میرے کریم اللہ مجھ سے غلطی ہوئی. اخلاص کے ساتھ ندامت والا معاملہ کیا تو اللہ نے دعا کو قبول کر لیا، اللہ نے توبہ کو قبول کر لیا. تیسری شرط اللہ کے ساتھ یہ عہد و پیمان کرنا ہے کہ میرے مولا میں اپنے گناہوں پر معافی مانگتا ہوں، میرے مولا مجھ میں اس گناہ کے اوپر ندامت کا اظہار ہے، میں اس گناہ کے اوپر شرمندہ ہوں، میرے مولا میں تیرے سے عہد و پیمان کرتا ہوں کہ آئندہ کے بعد یہ گناہ نہیں کروں. ترک معاصی، گناہ کو چھوڑنے کا عزم کرنا، یہ نہیں گناہ بھی کر رہے ہیں رب سے معافی بھی مانگی جا رہی ہیں، نہیں. اخلاص کے ساتھ اپنے گناہوں کے اوپر ندامت کا اظہار کرتے ہوئے اللہ سے آئندہ آنے والی زندگی میں گناہ چھوڑنے کا عزم کرنا ہے کہ اللہ مستقبل کے اندر اے اللہ تیری نافرمانی نہیں کروں گا، اے اللہ یہ گناہ بھی جس کی میں تیرے سامنے معافی مانگ رہا ہوں، اے اللہ میں اس کو چھوڑنے کا عزم بھی کرتا ہوں، میرے مولا مستقبل کے اندر میں تیری نافرمانی نہیں کروں گا، اے اللہ میں اس کا تیرے سامنے عزم بھی کرتا ہوں، اظہار بھی کرتا ہوں. یہ اظہار، یہ عزم پختہ ہونا چاہیے، چاہے اس کے بعد گناہ ہو جائے یہ الگ بات ہے، مگر جان بوجھ کر معافی مانگتے وقت یہ ذہن میں نہیں ہونا چاہیے اس گناہ کی معافی کر دے پھر یہی کام تو ہم نے کرنے ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے.
اخلاص، گناہ کے اوپر ندامت کا اظہار، ترک معاصی زندگی کے اندر، مستقبل کے اندر اللہ میں تیرے ساتھ عزم کرتا ہوں کہ میں پختہ عزم کرتا ہوں کہ گناہ دوبارہ نہیں کروں گا، اللہ تیری نافرمانی دوبارہ نہیں کروں گا۔ توبہ کس وقت تک قبول ہو سکتی ہے؟ موت کی سختیوں سے پہلے پہلے تک انسان توبہ قبول کر سکتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انسان کا خاتمہ جس عمل کے اوپر ہو وہی عمل اس کے لیے گواہی بن جاتا ہے۔ جس عمل کے اوپر ہمارا خاتمہ ہو، اللہ سے ہمیشہ یہ دعا کرنی چاہیے، اے اللہ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمانا، اے اللہ ہمارا حسن خاتمہ فرمانا، اے اللہ یہ نیکیاں تیری بارگاہ کے اندر تیری رحمت کی محتاج ہیں، اے میرے اللہ میری نیکیاں کچھ نہیں، اے اللہ میرا کہنا ہمارا سننا کچھ نہیں، اے میرے مولا ہم تیری رحمت کے محتاج ہیں۔ اللہ سے ہمیشہ خاتمہ بالخیر، حسن خاتمہ کی دعا کرنی چاہیے کہ اللہ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمانا۔ توبہ کی شرائط میں سے ایک شرط یہ بھی ہے، اللہ کے بندوں کی حقوق کی ادائیگی کرنا۔ یہ بات بہت مشکل ہے۔ حدیث آپ کے سامنے رکھتا ہوں، آپ نے حدیث پہلے بھی سنی ہوگی، اللہ کے پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ سے پوچھتے ہیں، اے میرے صحابہ اتدرون ما المفلس، اے میرے صحابہ آپ جانتے ہو مفلس کیا ہے؟ انہوں نے کہا، اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مفلس وہ ہے من لا درہم ولا متاع، اے اللہ کے نبی جس کے پاس درہم و دینار نہ ہو، دنیا کا فائدے کا سامان نہ ہو، یعنی ہماری زبان کے اندر مفلس وہ ہے جس کے پاس دنیا کی دولت نہ ہو، دنیا کی جائیداد نہ ہو، دنیا کی پراپرٹی نہ ہو، بینک بیلنس نہ ہو، اچھی گاڑی بنگلہ نہ ہو، ہم اپنی زبان میں مفلس اس کو کہتے ہیں جس کے پاس کھانے پینے کی اشیاء موجود نہ ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری امت کا مفلس وہ ہے، یاتی یوم القیامت بصلاته وزکاته وصیامه، میری امت کا مفلس وہ ہے جو کل قیامت کے دن آئے گا، نمازیں بھی ہوں گی، روزے بھی ہوں گے، زکوٰۃ صدقات حج عمرہ نیکیوں کے پہاڑ لے کر میری برگاہ میں آئے گا، میرے دربار میں آئے گا۔ اب ہوگا کیا؟ ایک آنے والا آ کر کہے گا، اے اللہ اس نے مجھے گالی دی تھی۔ ایک آنے والا آ کر کہے گا، اے اللہ اس نے میری جائیداد پر قبضہ کیا تھا۔ آج کتنا آسان ہے لوگوں کی پراپرٹیوں پر قبضہ کرنا، لوگوں کی زمین اپنے نام لگوا لینا، آج تو انتہائی آسان ہے۔ کل قیامت کا دن ہوگا، اللہ کی بارگاہ کے اندر جس کی زمین نام لگوائی ہوگی وہ اللہ کی بارگاہ میں آ کر شکایت کرے گا۔ اب ہوگا کیا؟ نمازی، روزے دار، زکوٰۃ کے دینے والا، صدقات و خیرات کرنے والا، حج عمرہ کرنے والا، نیکیوں کے پہاڑ لے کر اللہ کی بارگاہ میں آنے والا، اب اس کے خلاف شکایت آ رہی ہے، کسی کو گالی دی ہوگی، کسی کو مارا ہوگا، کسی پر ظلم کیا ہوگا، کسی کی جائیداد پر قبضہ کیا ہوگا، کسی کا مال ناحق طریقے سے کھایا ہوگا، اب کیا ہوگا؟ اللہ اکبر، اب کیا ہوگا؟ اللہ احکم الحاکمین اس دن کیا کریں گے؟ انصاف کریں گے، انصاف اور بس انصاف ہوگا۔ وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا، تیرا رب کسی کے ساتھ ظلم کرنے والا نہیں۔ اس دن کیا ہوگا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس دن کیا ہوگا؟ اس نیک بندے کی نیکیاں، اس نمازی کی نمازیں، اس روزے دار کے روزے، اس زکات دینے والی کی زکات، صدقات و خیرات، حج عمرہ، یہ نیکیوں کے پہاڑ لے کے آنے والا، اب ہوگا کیا؟ جب شکایت لے کے آنے والا شکایت لے کے آئے گا، اللہ اکبر، اس نیک بندے کی نیکیاں شکایت لے کے آنے والے کو دے دی جائیں گی۔ اب ہوگا کیا؟ نیکیاں ختم ہو جائیں گی، نمازیں ختم، روزے ختم، حج ختم، زکوٰۃ ختم، صدقات و خیرات ختم، نیکیاں ختم، اب ہوگا کیا؟ ابھی لوگ مزید آ رہے ہوں گے اللہ کی بارگاہ میں شکایت لے کے آنے والے، مزید لوگ موجود ہوں گے، اے اللہ اس نے فلاں ظلم کیا، فلاں جگہ پہ مجھے گالی دی۔ آج تو کسی کو گالی دینا بڑا آسان ہے، کسی کو دھمکا دینا بڑا آسان ہے، کسی کو مار لینا بڑا آسان ہے، کل قیامت کا دن ہوگا جس کو مارا ہوگا وہ رب کی عدالت میں آ جائے گا، نیکیاں ختم، اب کیا ہوگا؟ آنے والے کے گناہ اس نیک بندے کے کھاتے میں ڈال کے اس کو جہنم بھیج دیا جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں میری امت کا مفلس یہ ہے، اللہم لا تجعلنا منہم، اللہ ہم سب کو اس مفلسی سے محفوظ رکھنا۔ اب ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ لوگوں کے حق نہیں کھانے ہوں گے،
اب ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ لوگوں کی جائیداد پر قبضہ نہیں کرنا، لوگوں کو گالی نہیں دینا، کسی کو نہیں مارنا، کسی کی پراپرٹی پر قبضہ نہیں کرنا، کسی کی چوری نہیں کرنی، ڈکیتی نہیں کرنی، نہ حق طریقے سے مال نہیں کھانا۔ اگر کھایا ہوگا کل قیامت کے دن نمازیں دینی ہوں گی، کل قیامت کے دن روزے دینے ہوں گے، زکوٰۃ دینی ہوگی، یہ زکوٰۃ کی نیکیاں دے کر جان چھڑانی ہوگی۔ اگر روزہ، نماز، زکوٰۃ، حج، صدقات و خیرات نہیں ہوگے تو ان کے گناہ اپنے کندھے پہ اٹھانے ہوں گے۔ اب کرنا کیا ہے؟ جس کے ساتھ ہم سے ظلم ہو گیا اللہ کے لیے اس سے معافی مانگ لیں، یا دنیا کے اندر معافی تلافی کروا لیں تو بہتر ہے۔ جس کے ساتھ ظلم کیا ہے، جس کے ساتھ زیادتی کی ہے، جس کو برا بھلا کہا ہے، جس کو گالی دی ہے، جس کو بد دعا دی ہے، جس کو بھی اپنی زبان سے، اپنے ہاتھ سے، اپنے جسم سے تکلیف دی ہے، اپنے مال سے تکلیف دی ہے، اپنے عہدے سے تکلیف دیا ہے، اللہ کے لیے دنیا میں معافی مانگ لیں۔ دنیا میں معافی مانگنا بڑا آسان ہے، دنیا میں معافی مانگنا انتہائی آسان ہے۔ کل قیامت کے دن یہ معافی نیکیوں کی شکل میں ہوگی یا گناہ لینے کی شکل میں ہوگی، یہ بڑی مہنگی معافی ہے۔ اللہ کے لیے میری آپ سے درخواست ہے، اللہ کے لیے یہ رمضان کو قیمتی رمضان بنائیں، اپنے اندر غرور ختم کریں، تکبر، انا، اپنے اندر کی میں کو ختم کریں۔ یہی اسلام کا تصور ہے۔ میں کس میں تھی؟ شیطان میں۔ اللہ نے اس کو جنت سے نکال دیا، اس کو لعنت والا، اس کو ذلیل کر دیا۔ آج ہم ایمان والے ہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا اقرار کرنے والے ہیں، جنت کے سرٹیفکیٹ ہماری جیب میں ہے، اور تکبر ہم میں بھرا ہوا ہے، انا ہم میں بھری ہوئی ہے، کسی کو ہم انسان سمجھتے نہیں، ہم بس میں انسان ہوں، باقی سب جانور ہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اور میرے محترم بھائیو، اللہ کے لیے اللہ کے سامنے آئیں، اپنے گناہوں کو اللہ سے معاف کروائیں، اور جس بندے پر ظلم کیا ہے اپنے گناہ کو اس سے معاف کروا لیں۔ کل قیامت کے دن سودا بڑا مہنگا ہو جانا ہے، آج تو یہ سستا سودا ہے۔ کسی کے سامنے جا کر دو الفاظ دل میں ندامت کا اظہار کرتے ہوئے دو الفاظ معافی کے بول لیں، دو الفاظ تلافی کے بول لیں کہ میرے بھائی مجھ سے یہ زیادتی ظلم ہو گیا، اللہ کے لیے مجھے معاف کر دو، اللہ ایسے بندے کو معاف کرنا بڑا پسند کرتے ہیں۔ آپ اس سے، جو آپ سے معافی مانگ رہا ہے، آپ اس کو اللہ کے لیے معاف کریں، اللہ آپ کو معاف کر دے گا۔ یہاں پر ایک واقعہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اشارہ دیتا ہوں آپ کو۔ ان کی بیٹی پر ہماری ماں جان سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر بہتان لگایا گیا۔ جس نے بہتان لگایا، سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کو ماہانہ وظیفہ دیا کرتے تھے، راشن پانی کے بندوبست کرتے تھے، اسی نے آپ پر الزام لگایا، سیدنا ابو بکر صدیق نے وہ بند کر دیا۔ قرآن نازل ہوا، الا تحبون ان یغفر اللہ لکم، کہ تم اس بات کو پسند نہیں کرتے ابو بکر کہ اللہ تمہیں معاف کرے؟ تم اللہ کے اس بندے کو معاف کرو، اللہ تمہیں معاف کرے گا۔ آج اللہ کے بندوں سے غلطی ہو جائے، وہ معافی مانگ لے، اللہ کے لیے ان کو معاف کر دو، یہ تصور ذہن میں رکھ کے کہ اللہ تیرے بندے کو معاف کر رہا ہوں، مجھے تمہیں معاف کرنا ہے۔ ہمارے پاس کوئی معافی مانگنے آ جائے نا، ہم پھولے نہیں سماتے، اور ہم کہتے ہیں نا، ہم اس کے اوپر بڑا، اس کے اوپر اپنے آپ کو کرتے ہیں کہ میں نے نہیں معاف کرنا، جاؤ نہیں معاف کرنا۔ وہ اللہ کے لیے کوئی معافی مانگنے آ جائے، اللہ کی رضا کے لیے معاف کر دو، ذہن میں یہ تصور ہو۔ کسی کی بیٹی پر الزام لانا کوئی معمولی بات ہے، اور بیٹی بھی ہو، بیٹی بیوی ہو سیدہ، بیوی ہو محمد الرسول اللہ کی، ہماری ماں ہو، اس پر الزام لگایا گیا، اللہ نے اس کے باوجود ان کو معاف کر کے دوبارہ ماہانہ کا آغاز کرنے کا حکم دیا، اور ہم چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں جن کا کچھ نہیں، ہم اس کی وجہ سے منہ بنا لیتے ہیں۔ سالوں سال بہن بھائی سے نہیں ملتا، بھائی بہن سے نہیں ملتا، چچا خالہ سے نہیں ملتے، سارے رشتے ختم ہو جاتے ہیں چند باتوں پر۔ یہ دنیا کے چند ٹکوں کی خاطر، کسی کے پاس پیسہ آ جائے اس کی ٹیون چینج ہو جاتی ہے، دولت کا نشہ اس کے اوپر چڑھ جاتا ہے، اور نہیں۔ میرے محترم بھائیو، الا تحبون ان یغفر اللہ لکم، سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ خطاب ہے کہ اللہ کے لیے اللہ کے بندوں کو معاف کریں، کہ آپ یہ بات پسند نہیں کرتے کہ اللہ آپ کو معاف کریں؟ ہم پسند کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں معاف کرے، تو اللہ کے بندوں کو معاف کرنا شروع کر دیں۔ اور یہ توبہ کرنا
امت محمدیہ پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کا حکم ہے. اللہ فرماتے ہیں وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. اے ایمان والو اللہ کی طرف توبہ کرو، اللہ کی طرف رجوع کرو، اپنے گناہوں کی معافی مانگو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. آج ہم کامیاب ہونا چاہتے ہیں مگر معافی مانگنے کو تیار نہیں. آج ہم ترقی کرنا چاہتے ہیں اپنے گناہوں کی معافی مانگنے کے لیے تیار نہیں. پیغمبر علیہ الصلوۃ والتسلیم کی زندگی کا کیا حال تھا؟ اللہ نے لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبی، اگلے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے. اس کے باوجود حدیث میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن میں 70 مرتبہ استغفار کیا کرتے تھے، اور ایک حدیث میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن میں اللہ سے 100 مرتبہ گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، اور آپ کا کوئی گناہ نہیں، اگلے پچھلے سارے گناہ معاف. اور ہم صبح سے لے کر شام تک گناہوں میں زندگی گزارنے والے اللہ کے سامنے نہیں آتے. ہمیں بھی اللہ سے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے، اخلاص کے ساتھ ندامت کا اظہار کرتے ہوئے آئندہ وہ گناہ نہ کرنے کا عزم کرتے ہوئے موت سے قبل توبہ کرنے کا حکم ہے، اور لوگوں کے اوپر اگر ظلم کیا ہے تو اس کا ازالہ کرنے کا حکم ہے. صحابہ اور صحابیات کی زندگی کیسی تھی؟ ایک واقعہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. جو ہے نا قبیلے کی عورت، اسے غلطی ہو گئی، اللہ کی نافرمانی، اللہ کی بغاوت ہو گئی، اب اس کو چین نہیں آ رہا. مومن کی زندگی کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر مومن کی مثال دی کہ مومن سے اگر کوئی گناہ ہو جائے تو وہ ایسے سمجھتا ہے کہ وہ پہاڑ کے نیچے بیٹھا ہے، کہیں کسی وقت بھی پہاڑ اس پر آپ کے گر سکتا ہے. یہ ہے مومن کی مثال. غلطی ہونے کے بعد، گناہ ہونے کے بعد اس کی کیفیت یہ ہے کہ اس کے دل میں وہ کھٹکا لگا جاتا ہے کہ میرا گناہ مجھے کہیں ختم نہ کر دے. اور اس کے برعکس دوسرے لوگوں کے گناہ کی کیفیت یہ ہے، وہ سمجھتے ہیں گناہ ہو گیا، جس طرح ناک پر مکھی بیٹھی ہے ایسے ہلکی سے اڑائیں گے وہ مکھی اڑ جائے گی، وہ سمجھتے ہیں گناہ ہو گیا، کوئی اس کی ویلیو نہیں. صحابہ صحابیات کی زندگی، ان کے گناہوں کا کیا کیفیت تھی؟ گناہ ہونے کے بعد وہ اللہ کے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی کہ اللہ کے حبیب، مجھ سے گناہ ہو گیا، میں نے فلاں غلطی کر لی، مجھ سے زنا ہو گیا، مجھ پر حد لگائیں. برحال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس پر حد لگائی، اس کا جنازہ پڑھایا، سیدنا عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ اللہ کے نبی، یہ بدکار عورت کا آپ جنازہ پڑھا رہے ہیں؟ بدکار عورت تھی، اس سے بدکاری ہوئی، جنازہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا رہے ہیں، پوچھ رہے ہیں عمر بن ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ. امام کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ کیا تھے؟ کہ اس عورت نے ایسی توبہ کی ہے کہ مدینے کے 70 افراد پر اس کی توبہ تقسیم کر دی جائے تو اس کی توبہ پھر بھی کافی ہو جائے گا. مدینے کے 70 افراد پر اس کی توبہ تقسیم کر دی جائے تو اس کی توبہ پھر بھی کافی ہو جائے گا. آج ہمیں سچی توبہ کرنی ہے، دل سے، یعنی زبان سے الفاظ نہیں، ہمارے دل کی کیفیت توبہ والی ہونی چاہیے، ہمارا معاملہ توبہ والا ہونا چاہیے، ہمارا انداز، ہمارا رویہ، ہمارا اخلاق، ہمارے معاملات توبہ والے ہونے چاہیے کہ ہمیں معلوم ہو جائے کہ اللہ نے ہمیں اس رمضان معاف کر دیا ہے، ہمیں اطمینان ہو جائے کہ اللہ نے ہمیں اس رمضان معاف کر دیا ہے. تو ہمیں اللہ کے سامنے سچی توبہ کرنی ہوگی، اللہ کے سامنے ہمیں سچی اور سچی توبہ کرنی ہوگی. اللہ کے پیارے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا طوبی لمن وجد صحیفۃ استغفارا کثیرا. خوشخبری ہے اس انسان کے لیے جس کی نامہ اعمال میں کثرت کے ساتھ استغفار ہوگا. تو ہمیں کثرت کے ساتھ استغفار کرنا ہے. استغفار کی بہت سی دعائیں ہیں. اللہ کے پیارے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا جو صبح کے وقت صبح کے اذکار میں شامل ہے، جس کو سید الاستغفار کہا جاتا ہے، استغفار کی سردار دعا، اللہ کے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو یہ دعا پڑھ لیتا ہے، اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت ابوء لک بنعمتک علی وابوء بذنبی فاغفر لی فانہ لا یغفر الذنوب الا انت. جو بندہ صبح کے وقت یہ دعا پڑھ لیتا ہے اور شام سے پہلے پہلے فوت ہو جائے وہ بندہ جنتی ہے، اور جو بندہ شام کے وقت یہ دعا پڑھ لیتا ہے
صبح سے پہلے پہلے فوت ہو جائے وہ بندہ جنتی ہے. اللہ کے پیارے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو یہ کلمات کہتا ہے استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الی، اللہ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے اگرچہ وہ میدان جہاد سے ہی گناہ بھاگا ہو. تو اللہ تعالی ہم سب کو سچی توبہ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. میرے مولا ہم تیری بارگاہ میں توبہ کرتے ہیں، اللہ ہماری توبہ کو قبول فرما لے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.